बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबिक आज़मी और आप देख रहे हैं फेसबुक लाइव और यूट्यूब। नाज़रीन, शेर तो आपने सुना होगा, बहुत निकले मेरे अरमान फिर भी मगर कम निकले। ये अमेरिका के अरमान हैं जो किसी तरह से इस्लामी दुनिया पर नहीं निकले। पूरे अफगानिस्तान से निकला है, इराक से निकलने की तैयारी कर रहा है, लेकिन साथ साथ लेबनान में, ईरान में नया महाज खोलने जा रहा है। एक बार फिर इत्तेहादी इकट्ठे हो रहे हैं और इस दफ़ा ईरान की बारी है। उसके बाद लेबनान में जो गेम है, अगर मुसलमानों को समझ आ गई तो ठीक है, वरना हमारा अल्लाह ही हाफिज है। एक जगह मुसलमान से मुसलमान लड़ेगा और दूसरी जगह भी ये सब मिलकर मरेंगे। लिबिया की 2011 की नेटो की रिपोर्ट भी सुने, लेकिन इससे पहले मैं आपको खबर बता देता हूं ताकि आपको अंदाजा हो बात हुई क्या है। बरतानिया, इसराइल, अमेरिका ने मिलकर मर्से स्ट्रीट जहाज पर जो हमला था उसमें ईरान को नामजद कर दिया है। दो बंदे इनके उसमें गए हैं, एक बरतानिया का और एक रोमानिया का। इतवार के रोज का ये मामला है और टोनी ब्लिंकन ने जुम्मे के दिन ये मसला हुआ था। मेन स्ट्रीट जो जहाज है उस पर हमले का जो जिम्मेदार था वो ईरान को ठहरा दिया है। उन्होंने कहा अमेरिका और इसके जितने भी तहादी हैं, अब हम मुनासिब जवाब का तयन करेंगे। ये मुनासिब जवाब क्या होगा? शराकतदारों, इत्तेहादियों के साथ मिलकर जो मर्सर स्ट्रीट पर, ये मैं आपको थोड़ी इसकी डिटेल बताता हूँ। ये तजारती जहाज है जो इनके मुताबिक बड़े पुरअमन तरीके से शुमाली बहिरा अरब से बैन अल-अक़वामी पानियों से गुजर रहा था और इस पे आपको पता है UAV यानी अनआइडेंटिफाइड जो उनका होता है धमाका खेस तश्तरी कह ले, मैं इसका नाम सही तरह खुल के बोल नहीं रहा। तो इसे पूरे खिते में आपको पता है, कहते हैं जी ईरान इस्तेमाल कर रहा है हमारे मर्सर स्ट्रीट नामी इस जहाज को, इस बड़े जहाज को, जो कि ज़ोडियक मैरीटाइम एक कंपनी है, बहुत बड़ी बैन अल-अक़वामी जहाज की मैनेजमेंट कंपनी है, जिसका सदर दफ्तर जो बैन अल-अक़वामी सदर है वो दफ्तर है वो लंदन में है और उसकी क़यादत जो है वो एक इसराइली बंदा याल ओफर करता है, उसकी मलकियत है। CNN ने भी ये बात की कि ओमान के साहिल पर यह वाक़या हुआ। एक बरतानवी शहरी, एक रोमानवी शहरी, देखें सिर्फ दो शहरी सिर्फ, और आगे देखें क्या हुआ। हमले का जवाब बनाया जा रहा है और इस हमले को इन्होंने कहा जी कि ईरान ने जंगजुओं की तर्ज पर यह कार्रवाई हम पर की है। हमारी एक अहम आबी गुजरगाह पर, एक बैन अल-अक़वामी जहाज पर, तजारत पर ईरान ने और लोगों की जिंदगियों पर, जहाजरानी की सनत पर, हमारी आज़ादी पर इन्होंने हमला किया। ये इनके अल्फाज थे, जरा गौर करें इस पर। उन्होंने कहा हम अगले इक़दाम क्या करेंगे, कब करेंगे खित्ते के अंदर, और हम इसको कहां से जवाब देंगे अपने तमाम लोगों के साथ मिलकर, ये हम बहुत जल्द इनको बताने लगे। मुतासरीन के अहले खाना को ताज़ियत भी करेंगे और उनको मालशल भी देंगे। ज़ाहिर है ये इतवार के दिन फिर बरतानिया के वज़ीर ख़ारिजा ने बात की। ये पहले था US का, अमेरिका का, फिर इसके बाद बरतानिया का। उसने भी कहा जी कि ईरान ने इससे पहले भी जो है बगैर पायलट के जो जहाज़ हैं, मुड़ने वाले जहाज़ बगैर पायलट वाले, वो ओमान के बैन अल-अक़वामी पानियों में इस्तेमाल किए हैं। और हमारा पूरा ख्याल है कि इस दफ़ा जो मर्जी, ख्याल है, ज़रा सुनिएगा, मैं इसके तमहीद बांध रहा हूँ इस खबर से, आगे आपको पूरी तफसील एक और बताता हूँ, जरा गौर से सुनिएगा। जानबूझकर उन्होंने कहा जी ये हमारा ख्याल है, हमला हुआ, कार्रवाइयाँ हुई और इलाकाई और बैन अल-अक़वामी अमन और सलामती के लिए बड़ा शदीद खतरा लाहक होगा। फिर इतवार को इसराइली वज़ीर ख़ारिजा कहता है, उसने ट्वीट की, कहता है पिछले 2 दिनों में मेरी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट टोनी ब्लिंकन से और दुनिया भर में अपने साथियों से ईरानी हमले के मौजू पर बात हो गई है। ईरान ने जो हमारे साथ ये कार्रवाई की है, अब इस पर जो आलमी हमारी जो जितने भी स्टेक्स हैं उन पर हमलों में जितने भी हमारे इत्तेहादी, हम सब इकट्ठे हो रहे हैं और हम ईरान को मुकम्मल तौर पर इसका जवाब देंगे और तेहरान को समझ लग जाएगी कि रईसी के इक़्तिदार में आने से दुनिया को जो खतरा हुआ है सियासी और सलामती शक्ल में, हम इस खतरे को एक बड़ी दीवार की तरह गिराएंगे। जरा अल्फाज सुने इनके, मैं ट्रांसलेशन कर रहा हूं अंग्रेजी में एग्जैक्ट अल्फाज की। ईरान में जो सदर है इब्राहिम रईसी, उसकी आपको पता है ईरान की जो प्रोसिक्यूशन कमेटी है वो उसके पहले खिदमात भी अंजाम दे चुकी। वजारत खारजा के तर्जमान जो थे, उसने भी जो खतीबजादा थे, उन्होंने जो ईरान किया, उन्होंने इस बात को मुकम्मल इसराइल, अमेरिका और बरतानिया के इल्ज़ामात को रद्द किया। कहा यह नाजायज़ काबिज़ हुकूमत है, झूठे इल्ज़ामात लगाकर हमें मतलब दूसरे में रगड़ना चाहते हैं। अब देखें गेम लेबनान से शुरू की जा रही है, वहां पर ईरान की जो हमायती ग्रुप है, और ये जो गेम शुरू हो रही है ये मसलक की बुनियादों पर हो रही है। क्यों हो रही है? कि मुहर्रम का महीना आने वाला है। 5 अफराद अभी लेबनान में बशमूल हिज़्बुल्लाह के 3 अरकान उसमें शामिल थे। बैरूत में इतवार को एक पार्टी में जहां वहां पर जनाजा था,
وہاں پر گھات لگا کر حملہ ہوا. علی شبلی جو شخص تھا جس کا یہ جنازہ تھا، یہ لبنانی، اب لبنان میں مسلک کی بنیاد، حالانکہ ادھر مسلک کے مسائل اتنے زیادہ نہیں ہیں، وہ بڑے ماڈرن لوگ ہیں، وہ پتہ آپ نے دیکھی ہوں گی فلمیں ڈرامے ان کے، اور وہ، لیکن شبلی کو ایک دن پہلے دنیا سے رخصت کیا گیا، پہلے ہمیشہ کے لیے، اور اس کے بعد وہاں پر فرقہ وارانہ کشیدگی کو جوڑنے کی، بڑھانے کی کوشش کی جا رہی. اب ان کا جو اسٹارٹ ٹی وی چینل پر نشر ہونے والی ایک ویڈیو ہے، وہ فوٹیج بھی انہوں نے شو کی کہ کس طرح وہ شخص شبلی کو، علی شبلی کو، اس کا پورا ایک پلازا ہے، بڑا امیر آدمی ہے وہاں کا، بڑا مشہور آدمی ہے وہاں کا، اور کہا جا رہا ہے جو ایران کی حمایت یافتہ اللہ جو ہے وہ ان کا یہ کام ہے، انہوں نے یہ کیا ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کیا ضرورت ہے ایک شخص کو جو ہے اس کا پیچھا کریں، لیکن کیا کیوں جا رہا ہے؟ تاکہ کسی طرح اس کے جو پیچھے کون ہے، ایران. اب آپ ذرا کڑیاں جوڑ کے دیکھیں، ذرا کڑیاں آپ کو ملائیں گے، آپ کو پتہ لگے علی شبلی کون تھا، کیوں یہ اللہ کی تحریک کے لیے اتنا جو ہے گزشتہ ایک سال سے، پچھلے سال بالکل یہاں پر ایک شام کے عرب نوجوان کا ہوا تھا، یہاں پر اسے مطلب اس کو مار دیا گیا تھا، اس کے بدلے میں قصبے میں پھر شادی کے دوران یہ واقعہ ہوا تھا، اس سے بڑے فسادات وہاں شروع ہوئے تھے. ابھی لبنان کی حالت اتنی بری ہے، اکنامیکلی اتنی بری ہے، وہ جو آپ نے دیکھا وہ دھماکہ شوق ہوا تھا، اس کے بعد انہوں بالکل اکانومی شانی سب کچھ زمین پہ لگ گئی ہے، بڑے ہی برے حالات ہیں وہاں کے. جو لبنان کے میرے دوست ہیں، وہ اپنے خاندان سے، ان کے 8-9 خاندان کے لوگ ہیں، وہ بات کرتے ہیں، آپ سوچ نہیں سکتے وہاں پر حالت کیا ہوگی معاشی، اتنے برے حالات ہیں. اب یہ لوگ بتا رہے ہیں کہ سیکیورٹی کا جو وہاں پر محاصرے بھی ہیں، سیکیورٹی سروس وہاں پہ، اور وہاں پہ 8-9 تنظیمیں بھی لگی ہوئی ہیں. اب یہ نیا کام ڈال کر اس معاملے کو اتنا خراب کر دیا جائے گا کہ جو ان کا ایک قصبہ ہے خالدہ کا، وہاں پہ جو مختلف مسلک کے مسلمان ہیں، انہیں آپس میں اب انہوں نے گمسان کا رن پڑے گا. اور یہ وہی مسئلہ ہے، میں یہ ساری جو آپ کو بات بتائیے، یہ وہی مسئلہ ہے جس کی کل ٹویٹ آپ کو پتہ ہے 1 اگست کو افریقن آرکائیوز نے ٹویٹ کی ایک بڑی زبردست، جس میں انہوں نے بات کی کہ 2011 نیٹو میں جو لیبیا کا انہوں نے رپورٹ آئی ہے، اور یہ رپورٹ بڑی انٹرسٹنگ آئی ہے، اور یہ رپورٹ کس نے بنائی ہے؟ دیکھیں اس میں سیاستدان ہے، اس میں طالب علم ہے، اس میں بڑے بڑے پروفیسرز ہیں یونیورسٹیز کے، اس میں بڑے بڑے اہم لوگوں کو جوڑ کے اکٹھا کر کے انہوں نے ریسرچ کر کے یہ رپورٹ بنائی ہے. انہوں نے کہا جی کہ اس وقت جو لیبیا کا صدر تھا، یا وہ بادشاہ تھا، یا وزیر اعظم، جو مرضی دے اس کو نام بظاہر فی الحال، اس کے نام سے انہوں نے کہا جی کہ یہ ایک بہت بڑا پلان بنا رہا ہے، اور یہ ایک مخالف فرقے کے لوگوں کو یہاں پر جو ہے وہ مطلب ان کا ایک بڑے پیمانے پر جو ہے وہ کرنا چاہ رہے ہیں. لیکن ایسا کچھ بھی نہیں تھا. اب رپورٹ ثابت ہوئی کہ دور دور تک یہ نام و نشان ہی نہیں تھا. بالکل اسی طرح یہ جس طرح انہوں نے آپس میں اتنی لیبیا میں اتنی زیادہ گڑبڑ کروا دی کہ وہ لوگ آپس میں اتنے زیادہ خراب ہو گئے معاملات کہ آپ کو پتہ ہے پھر ترکی بھی انوالو ہو گیا، پھر روس بھی انوالو ہو گیا. اور وہ ملک، یہ لیبیا وہ ملک تھا کہ یہاں سے آپ کو پتہ ہے کہ آپ کو مفت کھانا ملتا تھا، لوگوں کو مفت کھانا، مفت رہنے کی رہائش، مطلب عیاشی تھی لوگوں کی. لیکن انہوں نے اس انداز میں دیکھا اس کو کر کے اب انہوں نے کیا کہا جی اچھا وہ غلطی ہوگی نا، ہم سے ہم معذرت چاہتے ہیں. اب یہ ایران کے معاملے میں بھی یہی کر رہے ہیں، اور لبنان کو بھی ساتھ جوڑے. مقصد یہ آپ دیکھیں صرف اور صرف کیا ہے. بڑے لوگ کہتے ہیں جی بڑے نیک ملک ہیں، بڑے اچھے ملک ہیں، بڑے اچھے ملک ہیں، بالکل اس میں کوئی شک نہیں، بڑے ان میں اچھے لوگ بھی ہیں. لیکن ہوتا کیا ہے کہ پہلے اس ملک میں جا کے پھڑکاؤ بندے، تباہ کرو ٹکا کے، اس کے بعد وہاں کے جو بچے چھوٹے موٹے ان کو گود لے لو، جیسے ویتنام میں کیا، عراق میں کیا، پھر سیریا میں کیا. وہاں کے لوگوں کو جہاں پہ کچھ گھرشہ دے دو، رہنے کی جگہ دے دو سب، اور بعد میں کہا دو جی غلطی ہوگی، معافی ہوگی، حکومت بدل جائے گی، اگلی حکومت آ جائے گی. یہ سارا پلان. لیکن مسلمانوں کو بھی سمجھ نہیں آتی نا، یہ بھی مسلک کی بنیادوں پر نا ایک دوسرے کو چن چن کر اس طرح مارتے ہیں کہ جتنا یہ لوگ نہیں مارتے، جتنا یہ خود کو ایک دوسرے کو پھڑکا کر ڈھونڈ ڈھونڈ کر مارتے ہیں. اس کا مسلک ڈھونڈ ڈھونڈ کے، اس کا مسلک کیا ہے، اس کا فرقہ کیا ہے، اس کو ڈھونڈو. انہیں بھی ذرا سی بھی جو ہے نا عقل نہیں آ رہی ان کو کہ یار ہمارے ساتھ کر کے آ رہے ہیں. ہم لوگ اپنے مسئلے کے چکر میں آپس میں ایک دوسرے کو جو ہے نا وہ رگڑ رہے ہیں. یہ بڑی امپورٹنٹ انفارمیشن تھی، آپ کو پہنچائی ہے. BBC سعودی عرب میں آپ کو پتہ ہے بہت سے دوسرے جو چینل سے، قطر کا الجزیرہ تھا، ان سب لوگوں نے قذافی کو، لیبیا حکومت کو بے بنیاد اس وقت افواہیں پھیلائی تھیں، اور لوگوں نے جو ان کے اپنے حمایتیوں نے کیا کیا اس کا حال. تو اس لیے یہ چیزوں کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں. یہ ایک نئے پیمانے پر جو ایک معاملہ شروع ہونے والا ہے اس کے بارے میں آپ کو آگاہ کیا. مزید انشاءاللہ آپ کو ساتھ ساتھ اپڈیٹ کرنے کی کوشش کرتا رہوں گا. اس کو فالو آن کر دیں تاکہ آپ کو جو مزید ویڈیوز ہے وہ ٹائم پر ملتی رہا کریں، کوئی چیز آپ سے مس نہ ہو جائے، کیونکہ تسلسل ہوتا ہے وہ پھر ٹوٹ جاتا ہے. اگلی ویڈیو تک لیے مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.